میرے خادم حسین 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 رہیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا بظاہر ویل چیئر پر کفر آگے لگایا تھا روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا اسی نے تھا نکالا موت کا ڈر سب کے سینوں سے اسی نے تھا نکالا موت کا ڈر سب کے سینوں سے اسی نے تھا نکالا موت کا ڈر سب کے سینوں سے نبی کی آن پر مرنا اسی نے ہی سکھایا تھا نبی کی آن پر مرنا اسی نے ہی سکھایا تھا رہیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا تھا اس کا مشن آ جائے تخت پر دین آقا کا تھا اس کا مشن آ جائے تخت پر دین آقا کا سیاست میں اسی مقصد کی خاطر بس وہ آیا تھا سیاست میں اسی مقصد کی خاطر بس وہ آیا تھا رہیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا رہیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ مسلم کو نہ اس سے سہن ہوتی تھی جو ہو تکلیف مسلم کو نہ اس سے سہن ہوتی تھی وہی فاروق کی لہجہ لے کے میدان میں وہ آیا تھا وہی فاروق کی لہجہ لے کے میدان میں وہ آیا تھا لوگ ایک خادم وہ آیا تھا رہیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا خدا کی اس پہ رحمت تھی نگاہ ناز آقا کی اسی پاور سے فیض آباد میں سب کو بھگایا تھا پرائے تو پرائے تھے مگر اپنے بھی تھے نا خوش پرائے تو پرائے تھے مگر اپنے بھی تھے نا خوش فقیر بے نوا تھا پر جہان اندر وہ چھایا تھا فقیر بے نوا تھا پر جہان اندر وہ چھایا تھا رہیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا بڑی کوشش کی لوگوں نے گرائے اس کو نظروں سے نبی کے عاشقوں کے جان و دل میں وہ سمایا تھا قرآن پاک کا حافظ تھا
عالم دنیا دی کا، قرآن پاک کا حافظ تھا عالم دنیا دی کا، نبی کے عاشقوں کو کیا نہیں اس نے سنایا تھا، رکھیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا، روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا، امام و صرف تعلیلات پر لکھی کتابیں تھی، امام و صرف تعلیلات پر لکھی کتابیں تھی، مگر انگریزوں کے یاروں کو وہ آنکھ اک نہ بھایا تھا، مگر انگریزوں کے یاروں کو وہ آنکھ اک نہ بھایا تھا، رکھیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا، روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا، حدیثیں یاد تھی کافی بڑا اقبال پڑھتا تھا، میری سوئی ہوئی ملت کو اس نے ہی جگایا تھا، کہیں گے لوگ شاعر تھا تو رضوی اس جماعت کا، کہیں گے لوگ شاعر تھا تو رضوی اس جماعت کا، نبی کی کالی کملی کا وہ جن لوگوں پہ سایہ تھا، نبی کی کالی کملی کا وہ جن لوگوں پہ سایہ تھا، روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا، روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم وہ آیا تھا۔